جنیاں جتیاں چ رزق موجود ہے. میرے بادشاہ دا نام ہے حسین بادشاہ، لجپال بادشاہ، سخی کریم کربلا دی ذات سے بلند صلوات. بانی مجلس کو مولا آباد تے شاد رکھے، ملک بلال اللہ ان دی زندگی دراز فرماوے، اللہ انہاں کو تو زیادہ بلندیاں عزت رکھیاں عطا فرماوے، انہاں دے قبیلے کو مولا آباد تے شاد رکھے. تے امام حسین بادشاہ دا موالیے اللہ ہمیشہ قائم اور دائم رکھے. میں کوئی اجازت نہ ہو میں گداگری شروع کر دیواں. اجازت ہے خوبصورت سطر جناب کو سنواوا. کوئی کہیں بھی علی کو پکار سکتا ہے، کوئی کہیں بھی علی کو، کوئی کہیں بھی علی کو پکار سکتا ہے، کیوں علی سبھی کا مقدر سوار سکتا ہے. علی سبھی کا مقدر، علی سبھی کا مقدر سنوار سکتا ہے. ایک تھوڑا مجمع نہیں تو مطلب سمجھو سے تھوڑے ہیں سر جی، یہ تو لکھ ہیں میرے واسطے لکھ ہیں. علی سبھی کا مقدر، علی والے ہو، علی والے پانچ ہی بڑے ہوتے ہیں. علی سبھی کا مقدر سنوار سکتا ہے، کرم علی کا کہ اترا وہ جوف کعبہ میں، وہ اپنے گھر میں بھی کعبہ اتار سکتا ہے. حیدری کیا بات ہے تمہارے سنن دی، کیا بات ہے، وہ اپنے گھر میں بھی کعبہ اتار سکتا ہے. کرم علی کا کہ اترا وہ جوف کعبہ، وہ اپنے گھر میں بھی کعبہ. ایک کتا سنواوا، ان کی پیشانی پہ بوسا دو گلے سے لگ کر، ان کی پیشانی پہ بوسا دو گلے سے لگ کر، سن کے جو نام علی شاد ہوا کرتے ہیں. تھوڑی توجہ ہی نہیں میرے پاس ہے. بابا جی مہربانی تھوڑی، سر جی مہربانی، ان کی پیشانی پہ بوسا دو گلے سے لگ کر، سن کے جو نام علی شاد ہوا کرتے ہیں. صغیر شاہ جی، سن کے جو نام علی، نام علی شاد ہوا کرتے ہیں، دشمن حیدر کرار سے بچو ایسے جیسے بھیگے ہوئے کتے سے بچا کرتے ہیں. حبیب صاحب، جیسے بھیگے ہوئے کتے سے، دشمن حیدر کرار سے بچو ایسے جیسے بھیگے ہوئے کتے سے. ایک تلوار تو پڑو بلند آواز، اور ایک کتا بھی تھوڑے واسطے. موالی منتظر ہے، منتظر تشریف لے آئے. بابا جی تلگان سٹینڈرڈ گٹ ہی سکتے، جو معیار سماج تھوڑا ہے اس دے مطابق پڑھ. موالی منتظر ہے، منتظر تشریف لے آئے، الہی شجر عصمت کا ثمر تشریف لے آئے. تھوڑا تھوڑا بولے، الہی شجر عصمت کا ثمر تشریف لے آئے، عنایت ان کی آمد میں
بس اتنی دیر لگتی ہے، ادھر ماں نے کیا سجدہ ادھر تشریف لے آئے. ادھر ماں نے کیا سجدہ ادھر تشریف لے. سلوات تو پڑھو چاہے بلند. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بلند سلوات اجرف الانبیاء والمرسلین صلوات. حیدر کو چھوڑ کر بڑی مہربانی بھائی جان، ہاتھ کھول آئی تک کھول جمعرات ہے. حیدر کو چھوڑ کر جو بنائے ہیں پیشوا، حیدر کو چھوڑ کر جو بنائے ہیں پیشوا، میں شرم خود کہے گا کہ اچھا نہیں ہوا. سر جی غور کیتے ہوئے اس ویلے پچھتاون کا فائدہ ہے، اس ویلے جو بندہ ہاتھ ملے. میں شرم خود کہے گا کہ اچھا نہیں کیا، میں شرم خود کہے گا کہ اچھا نہیں کیا، میں شرم خود کہے گا کہ اچھا نہیں کیا. عرض کرے دودھ پہ کر رہا ہے بھروسہ کمال ہے، دل پر کبھی نبی نے بھروسہ نہیں. حیدری نوکر مل گیا نعرہ حیدری نوکر. آؤ جناب بسم اللہ خان صاحب آ گئے، وسیم عباس خان مل گیا نعرہ حیدری. حیدر کو چھوڑ کر جو بنائے ہیں پیشوا، میں شرم خود کہے گا کہ اچھا نہیں کیا. عرض کرے تون پہ کر رہا ہے بھروسہ کمال ہے، جن پر کبھی نبی نے بھروسہ. دعائیں بلند کر کے حیدری بڑی مہربانی مل گیا نعرہ حیدری. قصیدہ جناب کو سنواؤ ہے، یہ نہ اجازت قصیدہ جی. ایک سلوات پڑھو بلند آواز جناب.
نعرہ حیدری چلو شیرازی صاحب آ گئے آؤ بسم اللہ شیرازی صاحب ہاں سب کیا حال ہے چلو تاکہ ایک بھائی بھائی سب مل گئے نعرہ حیدری محشر میں محشر دی گل ہوتی پئی ہے تو ان پہ کر رہا ہے بھروسہ کمال ہے جن پر کبھی نبی نے بھروسہ محشر میں مریدوں سے یہ کچھ پیر کہیں گے محشر میں مریدوں سے یہ کچھ پیر پیر کہیں گے ہم خود ہیں پریشان تمہیں اپنی پڑی ہے توجہ نہیں میرے پاس ہے ہم خود ہیں پریشان تمہیں اپنی ہم خود ہیں پریشان تمہیں اپنی پڑی ہے اور آکھن جائے تو جائے کہاں حق چھینا تھا جس کا دروازہ جنت پہ وہی بی بی کھڑی نوکر حیدری نعرہ حیدری نعرہ حیدری نعرہ حیدری نعرہ حیدری نعرہ حیدری قصیدہ جناب کو سنا بڑی مہربانی حل پڑا ہم خود ہیں پریشان تمہیں اپنی ہم خود ہیں پریشان تمہیں اپنی پڑی ہے اور اکسن جائے تو کہاں جائے کہ حق چھینا تھا جس کا دروازہ جنت پہ وہی بی بی قصیدہ جناب تک پہنچاؤ اصل شیعان حیدر کرار ایڈے لکی لوگ ہیں پوری کائنات جو ہے کوئی نہیں سید امتی اسا ذاکر تسا مومن سر جی تو بڑے خوش قسمت لوگ ہیں اللہ دی قسم ہے وہ خوش قسمت کیویں ہے قصیدے دی پہلی سطر دسے خوش قسمت کیوں ہے کیوں خوش قسمت ہیں ویسے تو جاننے ہیں لیکن دوبارہ تو کو سارا پتہ ہے میں کو سارا پتہ ہے میں قصیدے دی پہلی سطر پڑھدا تھوڑی اجازت نہ لے نا جگ سارے اتے شیعہ دا پیرے جلدی عرشاں تے بادشاہی ہے جگ سارے اتے شیعہ دا پیرے جلدی عرشاں تے بادشاہی ہے جگ سارے اتے شیعہ دا پیرے جلدی عرشاں تے بادشاہی ہے جگ سارے اتے بولو تو صحیح تھوڑا جی ہاں Only.
لال فوراً جواب فرمل ہوئے دری زندگی ہوئے شہرازی صاحب میں فوراً اپنی ستر دا جواب دیتے میں فوراً اپنی ستر دا جواب تجھے ستر ہی رہنی تے تیلی ستر ہے چاہیے جیندی عرشا تے بات چاہیے کی میں بات چاہیے انہیں ارے جاتے قسم قرآن دے کسی آدم دیر نبائی بابا جی ایک شیر اپنا مولا علی دا سارے دے پیر ہیں سارا پیر علی ہے تے کہیں دا کوئی پیر تے کہیں دا کوئی پیر تے کہیں دا کوئی پیر ہر کہیں دے اپنے اپنے پیر تے انہاں دے اپنے اپنے کرتب بیٹھے ہو ٹر گئے ہو سارا پیر علی ہے تے میں پہلے اپنے پیر دی زند شیر پیا پڑھدا اللہ دے علی نوں بالکل چوپ لا لے تو صحیح بول پوچھو تو تھوڑا تو کچھ ہی نہیں بلا بولنے نال ہی کچھ ہوندا ہے اے جڑے اگوں بولیں دے بیٹھن انہاں کو کچھ تھائے کچھ ہی نہیں ہوندا سر جی رہنمائی ہے بادشاہی ہے ایک قصیدے دا کافی ہے اگر تلا گا نہ سمجھے بل میں کیوں ہی سنواواں جتا منجا کوئی ہے جا جتا منج کے کافیا سنواواں جتا اپنی محنت سنواواں لیکن میرے پاس تے اللہ نے علی نور بنایا ملا چھوڑ میرے مولا تنور ہے جیڑی عالم کی روشنائی اللہ کی قسم ہے جینے روتا لگا گا لے ملا سن میرے مولا تنور ہے یہ میرا پیر علی ہے یہ سارا پیر علی ہے یہ سارا پیر ہے میرے پیر دا نور ہے جڑی عالم چ روشن آئی ہے کوئی آدھا میرا پیر دیوار تے چڑھدا دیوار بھج پوندی کیا مزیدار پیر ہے ہے کیڑا مزیدار پیر ہے سیر کر رہے ہو دیوار جو بجے پیچھے چار پنج ہور شرم ہو رہے سیر ہو نہ گئی اجے ایک بندے آ کیا میرا پیر انج کردا ہے اسا کہ میرا پیر انج کردا اسا کہ میرا پیر انج کردا ہے میں کہ یار تیرے پیر کو میں جاننا ہے کہ تیرے پیر نے تا حج چب گئی ہے جمعے دی نماز ہن جو تم پڑھائی بیٹھے ہو ٹر گئے ہو بیٹھے ہو اپنے اپنے وکھری وکھری گلاں تے وکھرے وکھرے پیر ہک تیرے پیر نے تا حج چب گئی ہے جمعے دی نماز اونے بدن پڑھائی جمعے دی نماز اونے بدن پڑھائی جمعے دی نماز اونے بدن پڑھائی جمعے دی نماز اونے
تیری ادا وچ دل دی دو جخ نورے سلائی دی دو زخ نو سبحان اللہ تیری ہن والا اپنے پیر دی شان دسا میں اگے ایک شیر انہاں دا ایک شیر اپنا پہلے میں اپنے پیر دی شان دسا پر انہاں دے پیر دی ول ہن اپنے پیر دی ہن والا اپنے پیر دی میرا ہی پیر جنے خبر نہ جائے لڑ جائے کیویں دے لڑکے دی کایا اے ایندا پتہ اگلی سطر چ لگدی میرا ہی دی پیر جی نے خیبر اڈایا ہے لڑنا ہے کیویں اونے لڑ کے وکایا گلا انہیں کافی تے غور کرا ہے میرا ہی دی پیر جی نے خیبر اڈایا ہے لڑنا ہے کیویں اونے لڑ کے وکایا ہے لڑنا ہے کیویں اونے لڑ کے وکایا ہے طبیعت لگی بولو تو صحیح ایک سلوات تو پڑھ چلو انہیں پیگے بچ ازدر چیرے آئے انہوں بچپن تو آشنائی ایک سلوات پڑھو بلند آواز اے دلی سلوات ہے کوئی ایسی سلوات پڑھو تو میں کوئی طبیعت میری بنا میں نہیں لگتا ایک قصیدہ میں بھی یہ پڑھنا چاہنا وسیم عباس بھی آ گیا رضا کریم بھی آج بہت بڑی ایک فہرست تھی جنہوں نے جناب کو ذکر پاک سنواونا ہے تے ایک قصیدہ میں بھی ہے جناب کو سنواونا ہن میں سوچے لگنا ہی نبی فرمائش پڑھا یا اپنا کوئی قصیدہ پڑھا ایک فرمائش پڑھا فرمائش ایک سلوات پڑھو سلوات پڑھو چلو میں ایک شیر دی فرمائش دے پڑھ دینا رسول پاک سے لے کر جناب مہدی تک رسول پاک سے لے کر جناب مہدی تک یہ وہ ہیں جن کا نبی احترام کرتے ہیں رسول پاک سے لے کر جناب مہدی تک یہ وہ ہیں جن کا نبی احترام کرتے ہیں بھرے زمانے میں بس ایک ہے ابو طالب جسے ادب سے یہ 14 سلام کرتے ہیں کرے سیانے مومنو کرے سمجھدار لوگ یار بھرے زمانے میں بس ایک ہے ابو طالب جسے ادب سے یہ 14 تیری خاطر میری خاطر بھی تجھے رنگ لایا ہے جگتے ہو چلتا گلی دا بابا ہے تیری استقبال تا کرو مولا دے قصیدے دا علی دے بابے دے قصیدے دے استقبال تا کرو چاہ زندگی ہو اے دری تیری خاطر میری خاطر بھی تجھے تو نہ دے کافر ہے بل کافر ہے
اللہ جانے تسا کیڑے خیال ہے اللہ کون فرمایا قصیدہ پڑھن دا طریقہ ہے نا قصیدہ پڑھی دا کہ ادھر تے طریقہ ہے نا جی اللہ کون فرمایا گل علم سجایا گل فرمایا گل علم سجایا اس کون تو بھی پہلے اندر نور بنایا علی والے اگر علی دے بابے دی عزت وچ نہ بولن اے بابا اے دری علی والے اگر علی دے بابے دی عزت وچ نہ بولے سن تکرن بولے سن اللہ کون فرمایا کل عالم سجایا اس کل تو وی پہلے ایندا نور بنایا اس کل تو وی پہلے بندہ اللہ کولو ڈرے بندہ اللہ کولو ڈرے اچھا داد رے بندہ جڑا طریقہ ہے نا جی واہ واہ کی تھی کرو واہ واہ بندے داد پتہ کی ویڈے دن میرے پاس طریقہ ہے بندے یہ تو کوئی طریقہ نہیں اے دیکھ کے دے پانچ بندے ایسا ٹنگے کھڑے ہیں انہاں دے واسطے بندے بندہ اللہ کولو ڈرے بندہ اللہ کولو ڈرے گل حق دی تکرے بندہ اللہ کولو ڈرے گل حق دی تکرے یہ دنیا ہے فانی سچ کر کے تمرے ہر بار میں
کوئی طبیعت جڑی ہے طبیعت لگی ہے ہے چلو بڑی مہربانی بس کتنا ایک بننا صلوات سے پڑھو بلند آواز میں پھر درود پڑھو محمد والے محمد کی ذات اللہ میاں تک کوئی چلے رہے محمد والے محمد خالق تک وہ بات شاد رہے جیندے رہو جی جی کہیں وقت دے رہو آباد رہو میں امام حسین بادشاہ دا گداگر ہاں رومن دلین ذاکری دے کے حصہ مکمل کیتا ہے فضیلت دسائیے انہاں دی فضیلت دسائیے جو ایک کیڑی وڈی شان دے مالک ہے ایک بند پڑھدا میں پیار ایک پرچی نال ایک برچی نال ایک برچی نال حدید جی دے وہ پانچ قتل رسول دی دھیرے تے تو ماما جھنیاں ویچ خیمے آندے مکی پیو مظلوم مدیدی دیدے او دو ماما جھنیاں ویچ خیمے آندے مومنہ مکی پیو مظلوم وہ وطن تے مر گئی دن دل وچ درد شدید ہے او بس لہندا مار او بس لہندا مار کہ لیلا دا کیتی شامی آبان ای دے ایک بند ہور میں پیا دا لتا لتا زین تو آسرا بی بی زینب دا مجھے تلا مجھے مسائب دے لتا زین تو اثر بی بی زینب دا تے رنگ بدل گیا سہرا دا تھی گئی ختم نظر اللہ راتی دی گیا وہ کرشتہ وہ اٹھ دے باندھا روا کے جان دھارا دا سیادہ دے آنکھ باندھ نہ کرے میرے آنے توڑی خات آنکھ اوکرا سیادہ دے آنکھ باندھ نہ کرے آنکھ بند نہ کرے میرے آندیا توڑی کھادی آ گئی نوکرا لتا زین تو یوسف پانچ تن دا تیرا رنگ بدل گیا
سہرا دا سی گئی ختم نظر اللہ راسی دی گیا موک رشتہ لیلا او آیا تلیہ دیکھ یہ اٹھ دا بانا روح آکھے چار زہرا دا سیادہ دہے آنکھ باند نہ کرے میرے یاد یا توڑی کھات جو کرا اوہ آنکھ باند نہ کرے میری بھیڑ زینب آ گئی ہے میری ماں زہرا اکبر کو جھولی اچ بلائے میری ماں سجر رخسار چوم دی آئی میری بھیڑ خبر رخسار چوم دی آئی میری ماں آدی آئی ساجر سا ایوے نیزہ لگ گئی ہو گئی میرے حصے دی مجلس اکبر پھپھی کو مل گئے اکبر پھپھی کو ملے بی بی ایک ویڑ کی تے بی بی آدی اکبر آ اکبرہ تو تا آدھا آنے پھپھی میں تے کو آپ دفن کرے سا تھٹ گئے ہو یار پھپھی پھپھی مل دی پئیے بی بی علی اکبرہ تو تا میرے نال وعدہ کیتا ہائی میں تے کو دادی دے نال دفن کرے سا بی بی ایک گل کیتی ہے بی بی علی میری زندگی رہ گئی تیری موت گئی ول بے اولاد آ کے ملیے بے اولاد علی اکبر میری اولاد کوئی نہیں اج میں کلثوم میں بے اولاد ہاں اج میرا کوئی پتر ہو گیا میں او کو بھیجا ہاں تے کو نہ بھیجا میں جلدی پیا کرے نا ول میرے آقا دی آواز ہی ہن آو رقیہ تسا ملو رقیہ سیڑ کلی نہیں آئی چار پتر گھن کے آئیے بی بی علی اکبر آج تو رک ون میرے چار پتر تیری جا تے ویندن ختم اکبر تری آئے کمینہ آ دے اکبر تو جنگ ودا لڑ دے پر خیمے سڑ گئے اللہ دی قسم ہے تاریخ آدھی علی اکبر ایڈی سونی جنگ کی تھی علی اکبر دادے دا خیبر یاد کرایا ہے صلی اللہ علیہ وسلم نیاد حسین میرے پاس تاریخ ہے اکبر لتھا ہے حسین تو کرسی چھوٹ گئی بزرگان دے ایک جملہ اتو وین پڑھ دا آج کل ذاکر چھوڑ گئے نا جملہ اے بزرگان دا جملہ ہے فقیر ہے تارج کا سوادہ مرے آئے جوان آئے جوان سید گلیندہ ودہ ہے سید ادھا فقیر تو بھی کوئی میں وانگو جوان مرائی ودہ ہے فقیر ادھا میرا نہ ہائی میں ہونے لنگیا لکھا مارا نہ لیا انکلہ مریون والا ہا سید ادھا کوئی نشانی بھائی دس آ سکتے ہیں ادھا سمند گھوڑے دا سوارا سید ادھا اللہ دا نہ ہی کوئی بھائی نشانی فقیر ادھا آپ سخیہ یا سخیہ دا پترہ وہ معرفت سنن والے لوگوں امام حسین فرمینن تو کی میں جان لیں جو سخیہ تے سخیاں دا پوترا ادھے میرے نام لگے آئے میں اندھے ہاتھ دیکھیں میں اندھے پیر دیکھیں ادھے سونے ہاں میں خیال کی تیار جہاں دے ہاتھے دے سونے جہاں دے پیرے دے سونے اللہ جانے او آپ کی دا سونا ہوتی اللہ دی قسم فقیر آدھے وال جو میرے کولو لنگی آئے تے میں ہاتھ جوڑ کے آکے جوان ایک دفعہ دیدار تکرا میں نے آکھن دی دے رہی گھوڑا روک کے چہرے تو نقاب ہٹا کے آ جائے راج راج دیکھ انہیں دیکھا نالی تو مدینے روندی میں اللہ جانے مدینے یعنی کیڑی کے لگ دی آئے جنگ تو فارق تھی ویا ٹپے تے چڑھ ونجیا رو کے آکھیا سگرا تیرے وعدے آ گئے میں نے ری مک گئے سیدہ میرا پوترا سیدہ میرا پوترا سیدہ میرا پوترا اللہ دی قسم فقیر گل سنیے ترے دفعہ بیٹھے ترے دفعہ اٹھے ادے حسین ایو جے پتر ایڈے سونے پتر کوئی موت دے ٹورن دے ہوندن سید دے فقیر میری نبدی نائی میرے نانے دا دین نہیں بچدا لب دے دین آیا فقیر دے اللہ دا نائی تعارف کرا کیڑا نانا سید دے میں مدینے علی محمد نواسا میں حسین او میری بھیڑی نے خیمین او میرا اکبر لے گئے ہن ختم میری مجلس ہن ایک گل سنے زاکری دے ہوندے لفظ دین پتر دی پتر جتھا جڑیا ہے سات قدماں دے فاصلے تے کھڑو کے آدے میرا اللہ تو کہ تا میں پتر کو لو ونجا آواز قدرت ای میرا حسین میں راضی ہاں
تیرے صبر دا صدقے حسین میں راضی ہاں آؤ میں وین کر سید علی اکبر قول لے بابا یہ بابا میرا سلام سیدا دے سونا بچلا سینے تے ہاتھ کیوں رکھی پیے آدھے بابا ظالم نے زماری ہے توڑ کے چلا گیا ہے اور لکا بیٹھے آدھے سن دے آئے حسین صابرے آج پوتر دے سینے چو برچی چھکے تھی صابر منیزا سیدا دے تو اسماعیل بن میں فخر ابراہیم بننا میرے مولا نے ایک زانو زمین تے رکھی آئے لوجا اکبر دے پاسے چ رکھی آئے نیزا نہیں ہلے لاش ہلی ہے لاش دا ہلنا زمین ہلی ہے آسمان ہلے ہے جنت البقیع چہور کٹھیاں ہو گئی ہیں آدھیاں بطول قیامت آ گئی ہے بی بی آدھی ہے قیامت نہیں آئی میرا پتر جوان دتی نہیں چو برچی پیا چھکے دائے برچی کٹیے یعنی چھکی سیدہ دیا میں خیمے پوچھا ہوا چاہ نہیں سکدا جوان پترے بڑھڑا پی ہوئے سات دبا ارادہ کی دس جاوا چاہ نہیں سکیا سیدہ دے میرے گالے چبائی پا اکبر پیو دے گالے چبائی پائین زمین قدم چم دیا دیئے پیو پوتر دی داری چم دا دے رو رو کیا دو دے میں کون لوگو جے جا دے ملا چکے بے ان تو بدا کرو مکھائے پا میں کون لوگو زمین دی نہیں میں دے کٹ دے میں ہا دینا مدینے بین سکھ دی رہی تہرے ویر کو پیتا کہیں لگ نظر گئی میں بستا گھر لٹائی ماتم کر ہا غریب سیدہ دے کہیں دی لگ سیدہ دے 18 سال برکیاں وچ ایکو اجڑی پلے دی رہی پلو تک دے دل بچ چھوڑے میں تیرا ماتب کر ہو گئی میری مجلس ختم آوا مجلس پتر گچائی آندا ہے اکبر آدھے بابا او میرا سونا بابا جلدی کیوں کریں دے بابا ہولے ہولے ٹور سید آدھے میرے نال تو گالی کریں دا جول اکبر آدھے بابا جلدی کیوں کریں دے سید آدھے میں بیڑی نال وعدہ کر رہا ہے جیندہ ملاونا ہے اکبر چڈا سا بھر کیا دے ہر دیا بیڑی دے وکھرے نصیب بابا تو اپنی بیڑی کو جینا ملا میری بھیڑ سکھ دی وزیر اللہ دی قسم ہے میرا مولا پتر کو چاہیے دے اجر پہلی کلا تبور کی تیت حسین محسوس کیتا ہے اکبر دی گردن موڈے تو لاندی ہوئی محسوس ہوئی ہے سید انتظار نہیں کیتی اٹھے اکبر کو زمین تے سما کے لمبیت کر کے آدھے جنا ملا آخری سا اور ماتم کر اکبر کو آبینی پپیاما
اکبر نے بابا میرا آخری آرزو ہے میرا آخری میری آخری آرزو ہے میرا آخری خواہش ہے سید اکبر حکم کر اکبر دے بابا میرا پھل برچی دا چھکی ائی ہاں وہ سونا بچڑا اکبر دے بابا ہی پھل برچی دا کلام بلا یہ تو میرا تحریر یہ لکھتا شادی تھی کی تا ان ہر بی بی آ گئی ہے کہیں دوینا دے برباد مدینہ کہیں دوینا دے پیڑ مرونیا کہیں دوینا دے ماں مرونیا او تلے گنگا لیو ہر بی بی آ گئی ہے ایک بی بی نظر نہیں آئی کون نہیں آئی ہر بی بی نا یہ لاج دے برباد سکر دی او بچی تیر کمان گلے آکھ مار جتی ماتا بی بی آ دیا جس گھر جلال